لو جی پنجاب کے سرکاری ملازمین اور افسران کے لیے بہت بڑی خبر آ چکی ہے۔ سرکاری ملازمین اور افسران کے حوالے سے 10 جولائی 2019 آج ہی کے دن ایک لیٹر فینانس ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ آف پنجاب نے جاری کر دیا ہے، جس میں ٹائم سکیل پروموشن آفیسر اور آفیشلز کے حوالے سے جو ابہام پایا جا رہا تھا اس کو کلیئر کر دیا گیا۔ بہت بڑی خبر ہے آفیسر اور آفیشلز کے لیے۔ اسی حوالے سے آج کی ویڈیو ہے اور میں نوٹیفیکیشن بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، مگر اس سے پہلے ڈیلی این ٹی ایس اینڈ پی پی ایس سی جابز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ السلام علیکم، چل بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ دوستو، 10 جولائی 2019 سرکاری ملازمین پنجاب کے حوالے سے بہت بڑا دن بن کر سامنے آیا ہے، جس میں کلیئرنس دے دی گئی ہے ان ملازمین اور افسران کے لیے جو 16ویں اسکیل اور اس سے ابو پوسٹوں پر ہیں۔ اس کی وجہ انہوں نے بتائی ہے کہ بہت ساری سیٹیں ایسی ہیں جن کا ایک اسکیل میں 10 سال ہو چکے ہیں اور ان کی آگے سیٹیں کم ہونے کی وجہ سے ان کی پروموشنیں نہیں ہو سکی تھیں، تو اس حوالے سے ان کو ٹائم سکیل دے دیا جائے، اور ٹائم سکیل دینا ہے 1/2/2019 سے جو ہے ہائر سکیل دے دیا جائے۔ تو اس حوالے سے کلیئرنس چاہیے تھی، تو اس کے حوالے سے بتا دیا گیا کہ اس کے لیے نہ ہی ڈی پی سی کی ضرورت ہے اور نہ ہی اس کے لیے علیحدہ سے کوئی آرڈر ایشو کرنے کی ضرورت ہے ٹائم سکیل پروموشن کے حوالے سے، نہ ہی آفیسرس کے لیے اور نہ ہی آفیشلس کے لیے۔ یہ لیٹر جو یہ نوٹیفیکیشن ہے یہ فینانس ڈپارٹمنٹ پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے جاری کیا گیا ہے، جس میں اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ ٹائم سکیل پروموشن کے حوالے سے جو ہے ڈپارٹمنٹ کے نے 19/4/2019 کا لیٹر جاری کیا تھا، اسی حوالے سے اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اور اسی طرح ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفس سے جو ہے اپنی 1/2/2019 سے جو ہے ریوائز پے سلپ ہائر سکیل کی جو ہے وہ جاری کروا سکتے ہیں، ان سے رابطہ کریں، ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفیسر سے رابطہ کریں، اور ان سے یہ لیٹر جو ہے وہ جاری ہو چکا ہے۔ تو اس حوالے سے نئی پے سلپ 1/2/2019 سے ہائر سکیل میں جو پروموٹ ہو چکے ہیں وہ اپنی حاصل کر کے تنخواہیں بھی مزید بڑھ جائیں گی اور اسی طرح ان کا سکیل بھی بڑھ جائے گا۔ یہ تازہ ترین اپڈیٹ جو ہے، یہ تازہ ترین جو نوٹیفیکیشن ہے یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، بہت بڑی یہ خوشخبری ہے۔ تو اس حوالے سے امید ہے یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی، پسند آنے پر پھر لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔